نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ صدق اللہ مولانا العظیم. عقائد عالم شفیع معظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کا نام نامی اسم گرامی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے, جس کا معنی ہے وہ ذات جس کی بار بار تعریف کی جائے اور سب سے زیادہ تعریف کی جائے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو نام ذاتی ہیں, ایک محمد اور ایک احمد. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, زمینوں پر میرا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور آسمانوں پر میرا نام احمد ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد گرامی کا نام حضرت عبداللہ ہے. اس اعتبار سے عرب کی روٹین کے مطابق آپ کو محمد بن عبداللہ کہا جاتا تھا. اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ کا نام حضرت آمنہ بنت وہب ہے, اور ان کا تعلق مدینہ منورہ کے ایک معزز خاندان سے تھا. اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ, یہ دونوں مواحد تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو وحدہ لا شریک مانتے تھے, انہوں نے کبھی شرک نہیں کیا, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو وحدہ لا شریک مانتے تھے. اور وہ جو دور تھا جس کو دور فطرت کہا جاتا ہے, اس دور کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ جو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو وحدہ لا شریک مانتا تھا, جس کو کسی نبی کی دعوت نہیں پہنچی, وہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو وحدہ لا شریک مانے, اس کے لیے یہی کافی ہے. اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد گرامی حضرت عبداللہ کا انتقال حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے چند ماہ پہلے ہو گیا تھا, اور والدہ کا بھی انتقال اس وقت ہوا جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک تقریباً 5-6 برس تھی. لیکن پھر بعد میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کے والدین کو زندہ کیا, انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا, پھر ان کا انتقال ہوا تاکہ وہ بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اندر شامل ہو جائیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 11 چچا تھے, جن میں سے حضرت حمزہ جن کو اسداللہ بھی کہا جاتا ہے اور حضرت عباس, ان دونوں نے ہجرت کی, مدینہ منورہ تشریف لے گئے. حضرت حمزہ جنگ احد کے اندر شہید ہوئے اور حضرت عباس حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد بھی کافی عرصہ زندہ رہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا بچپن شریف مکہ مکرمہ میں گزرا اور جوانی مکہ مکرمہ میں گزری. حضور کا بچپن بھی اور جوانی بھی لاجواب تھی, سب سے الگ تھی, اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک, حضور کی ساری زندگی اس کی کوئی مثال نہیں پیش کر سکتا. 25 برس کی عمر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا
حضرت خدیجہ الکبریٰ سے نکاح ہوا، اس وقت حضرت خدیجہ الکبریٰ کی عمر مبارک 40 برس تھی، اور ان کا 2 دفعہ پہلے نکاح ہو چکا تھا اور ان کے خاوند جو ہیں وہ فوت ہو گئے تھے، تو پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا نکاح ہوا، جس وقت ان کی عمر مبارک 40 برس تھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 برس تھی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے نازل ہونے سے پہلے بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نیکی، تقویٰ، پرہیزگاری کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، اور پھر جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 40 برس ہوئی تو اس وقت پہلی وحی نازل ہوئی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ اپنی نبوت کا اعلان فرما دیں۔ اعلان نبوت کے بعد 13 برس تک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں رہے۔ جب دیکھا کہ مکہ کے اندر زیادہ لوگ مسلمان نہیں ہو رہے تو پھر بحکم رب العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی، یعنی مکہ مکرمہ کو چھوڑ کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں رہائش اختیار کر لی۔ اس تاریخی واقعہ کو ہجرت مدینہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ ہجرت مدینہ سے پہلے مکہ میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت تکالیف اٹھائیں، اور مکہ کے مشرکوں نے ہر طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو تنگ کیا، حتیٰ کہ ایسا موقع بھی آیا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اور حضور کے خاندان والے مجبور ہو گئے کہ مکہ مکرمہ کے قریب حضرت ابو طالب کی ایک گھاٹی تھی جس کو شعب ابی طالب کہا جاتا ہے، وہاں پناہ لینے پر مجبور ہو گئے اور 3 سال تک وہاں قیام کیا۔ اس دوران مکہ والوں کے ظلم و ستم جاری رہے، مکہ والے کسی کو وہاں کھانے پینے کی چیز لے جانے کی اجازت نہیں دیتے تھے، تو بہت ہی مشکل وقت کے اندر یہ 3 سال بھی گزرے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس زندگی کا ایک اہم سال وہ بھی ہے جس سال کے اندر حضرت ابو طالب جو حضور کے چچا تھے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ، حضور کی بیوی حضرت خدیجہ الکبریٰ، دونوں کا چند دنوں کے وقفہ سے انتقال ہو گیا، تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان دونوں کے انتقال کا بہت دکھ ہوا، تو اس لیے اس سال کو عام الحزن کہا گیا کہ جس سال میں غم کا پہاڑ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ٹوٹ پڑا۔ عام الحزن کا معنی ہے غم کا سال، تو اس سال میں غم کا ایک پہاڑ ٹوٹ پڑا، لیکن ایسے موقع پر جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غمگین تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضور کے غم کو دور کرنے کے لیے اپنی بارگاہ خاص میں بلایا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے کہ زمینیں نیچے ہیں، آسمان نیچے ہیں، عرش و کرسی نیچے رہ جاتے ہیں، سدرۃ المنتہا نیچے رہ جاتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بھی اوپر تشریف لے جاتے ہیں۔ رب کی بارگاہ خاص میں حاضری ہوئی، اور رب تبارک و تعالیٰ نے کیا دیا اور کیا لیا، دینے والا جانے اور لینے والا جانے۔ ہاں، مسلمانوں کے لیے، امت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے معراج کا تحفہ عطا فرمایا، نماز کا تحفہ عطا فرمایا کہ معراج کے موقع پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کا تحفہ اپنی امت کے لیے لے کر آئے۔ جب حضور معراج سے واپس تشریف لائے تو معراج کا واقعہ بیان کیا تو کافروں نے انکار کیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ رات کے تھوڑے سے حصے میں کوئی بیت المقدس چلا جائے جہاں جانے کے لیے ایک مہینہ درکار ہے اور آنے کے لیے ایک مہینہ درکار ہے، اور آسمانوں پر تو کوئی جا ہی نہیں سکتا ہے، تو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ چلے گئے۔ سب نے، کافروں نے انکار کیا، لیکن
ماننے والوں نے مانا اور سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی تصدیق کی کہ حضور جو فرما رہے ہیں وہ حق ہے اور سچ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس تصدیق کے بدلے میں حضرت ابو بکر کو صدیق کا لقب عطا فرمایا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو مکہ سے روانگی کے وقت حضرت ابو بکر صدیق تھے, حضرت ابو بکر صدیق ساتھ تھے, اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سارا خاندان اس ہجرت کے موقع پر اس میں تمام لوگ شامل تھے کہ سب لوگ کسی نہ کسی طریقے سے ہجرت کے اندر شامل تھے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ مکہ مکرمہ سے نکلے تو مکہ مکرمہ کے قریب ایک پہاڑ ہے جس کو جبل ثور کہا جاتا ہے. اس پہاڑ کے اندر ایک غار ہے جس کو غار ثور کہا جاتا ہے. آج بھی حجاج کرام جاتے ہیں تو اس غار کی زیارت کے لیے جاتے ہیں. یہ بہت بلندی پہ ہے. 3 دن تک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غار کے اندر قیام کیا, پھر وہاں سے نکلے اور چلتے چلتے مدینہ منورہ پہنچے. مدینہ منورہ والوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا والہانہ استقبال کیا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ پہنچے تو سب سے پہلے مسجد قباء کی بنیاد رکھی, پھر اس کے بعد مسجد نبوی شریف کی بنیاد رکھی گی. اور مسجد نبوی شریف میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو نماز پڑھانی شروع کی. پہلے بیت المقدس کی طرف منہ کیا جاتا تھا. بیت المقدس مدینہ منورہ سے شمال کی جانب ہے. 17 مہینے تک بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی جاتی رہی. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش کے مطابق, حضور کی خواہش تھی کہ بیت اللہ شریف کو قبلہ نماز بنایا جائے اور بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی جائے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کی خواہش کے مطابق یہ حکم دیا کہ محبوب اب آپ اپنا منہ خانہ کعبہ کی طرف پھیر لیں. پھر اس کے بعد خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی جانے لگی, جو کہ مدینہ منورہ میں بالکل مخالف سمت یعنی جنوب کی جانب ہے. تو پہلے 17 مہینے تک بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی گئی جس کو قبلہ اول کہا جاتا ہے. پھر اس کے بعد بیت اللہ شریف کو قبلہ جو ہے بنایا گیا اور خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی جانے لگی, اور پھر ہمیشہ کے لیے بیت اللہ شریف کو قبلہ اور نماز کا کعبہ جو ہے وہ مقرر کیا گیا. اور تمام دنیا کے لوگ مشرق میں ہوں, مغرب میں, شمال میں, جنوب میں, کہیں بھی ہوں, ان کو حکم ہے کہ تم نماز پڑھتے وقت خانہ کعبہ کی طرف منہ کرو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ نے اعلان نبوت فرمایا, اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت کے بعد جہاں بہت سے لوگ مسلمان ہوئے, وہیں بہت سے لوگ جو اسلام جنہوں نے قبول نہیں کیا انہوں نے سخت مخالفت کی, وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بے ادبی اور گستاخی کیا کرتے تھے, تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کو بہت دکھ ہوتا. صحابہ اکرام ان کا جواب دیا کرتے تھے. تو اس سلسلہ میں شاعر دربار رسالت حضرت حسان بن ثابت کا نام سب سے اہم ہے کہ جو شعر کے اندر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی کرنے والوں کا جواب دیا کرتے تھے, تو وہ جواب دیتے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے کہ اے حسان تم جواب دو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہاری مدد کے لیے حضرت جبریل امین کو مقرر کیا ہے, تم میری طرف سے ان کافروں کا جواب دو, تمہاری مدد کے لیے حضرت جبریل امین بھی موجود ہیں. تو حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نعت گو شاعر ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کی نعت خوانی کی وجہ سے وہ بلند مرتبہ اور مقام عطا فرمایا کہ آج پوری دنیا کے لوگ ان کو اپنے سر کا تاج سمجھتے ہیں اور ان کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں کہ وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا کرتے تھے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نعتیں لکھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ
ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرمان برداری کرنے کا توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اسلام کے سنہری اصولوں کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جن چیزوں کا اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے ان کو کرنے کی اور جن سے منع کیا ہے ان سے رکنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔